रहीम अस्सलाम वालेकुम। गर्ल्स हम मुताले पाकिस्तान का जो है वो नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, चैप्टर नंबर 7। और इस चैप्टर में हमने पढ़ना है इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की ज़ुबानें। ये हमारे मुल्क में जो है मुख्तलिफ़ तरह की ज़ुबानें बोली जाती हैं, उनके बारे में हमने उनकी हिस्ट्री देखनी है, उनकी तारीख़ देखनी है और उनकी जो है ना जो उसकी इम्पोर्टेंस है, जो इम्पेक्ट हमारी सकाफ़त में वो जो है ना किस तरह अपना किरदार अदा कर रही हैं वो ज़ुबानें, उनको हमने देख लेना है। सबसे पहले तो देखें कि जो ज़ुबान होती है वो इंसानी जज्बात के इज़हार का एक कुदरती और मौसर ज़रिया है। इससे हम अपने ख़यालात और एहसासात दूसरों तक पहुंचाते हैं। किसी भी ज़ुबान की मौजूदा शक्ल एक तवील, शौरी और मुसलसल मेहनत का नतीजा होती है। आपको पता है कि जो शुरू में जब इंसान ने जो है उसकी इब्तिदा हुई, इर्तिका को अगर हम देखते हैं तो इंसान जो है वो महमूल आवाज़ों के सारे अपने जज्बात और एहसासात दूसरों तक पहुंचाता था। आहिस्ता आहिस्ता इन आवाज़ों ने मुख्तलिफ़ जो है ना शक्ल की सूरत इख्तियार कर ली। इस तरह अल्फाज और इनके इस्तेमाल से ज़ुबान जो है वो एक अहम ज़रिया बनती चली गई। इंसान ने शुरू से ही अपनी जो ज़ुबान है उसको अपनी अंदरूनी कैफ़ियत के इज़हार के लिए इस्तेमाल किया, लेकिन बाद में जैसे जैसे वक्त गुज़रता गया तो बाद में ज़ुबान को माशरती, मुआशी, तिब्बी और मज़हबी ज़रूरतों के पेश नज़र इसमें तब्दीलियाँ आती रहीं और यूँ हर इलाके और माशरे की जो ज़ुबान है वो अपने अपने मख़सूस अंदाज़ जो है वो अख्तियार करती गई। इस तरह मुख्तलिफ़ ज़ुबानें जो हैं वो बोली जाने लगीं और जो है ना हम कहते हैं जी मुख्तलिफ़ ज़ुबानें पैदा होना शुरू हो गईं। मुआशी ज़रूरतों और इंसान के शऊरी और लाशऊरी महसूसात में तनों के साथ साथ ज़ुबान के इस्तेमाल में भी फैलाव आता गया और ज़ुबान जो है वो मुअस्सर होने लगी। और जब ज़ुबान जो है उसके इर्तिका की हम बात करते हैं तो उसी इर्तिका के मरहले में हम देखते हैं कि अदब ने भी जन्म लिया। अदब जो है ना वो भी फ़रोग़ उसको भी मिलना शुरू हुआ और अदब में अगर इलाक़ाई तर्जुमानी हो तो यही अदब लोक अदब कहलाता है। यानी कि अगर वो अदब किसी ख़ास इलाके के लोगों की तर्जुमानी कर रहा है, जैसे सिंध के लोगों की कर रहा है या सिंध के किसी इलाके के लोगों की कर रहा है, पंजाब के किसी इलाके के मख़सूस इलाके के लोगों की कर रहा है, तो फिर हम उसको क्या बोलते हैं, उसको हम लोक अदब का नाम देना शुरू कर देते हैं। इस किस्म के अदब इस ख़त्ते के बोलने वालों के मिजाज, सकाफ़ती पस मंज़र और एहसासात की तर्जुमानी करते हैं। जब इस किस्म का अदब इज़हार का मौसर वसीला बन जाता है और ज़बानों के ज़ख़ीरा अल्फाज में मज़ीद इजाफ़ा हो जाता है तो मुआशरा शऊरी और लाशऊरी कैफ़ियत के इज़हार के लिए मियारी अदब तख्लीक़ करता है। ठीक है, कोई ज़ुबान जितनी ज़्यादा कदीम होगी इसमें ज़ख़ीरा अल्फाज इतना वसी होगा और वहाँ के अदब के हवाले से अपने माशरे की नुमाइंदगी की सलाहियत जो है वो भी होगी। अब अगर हम पाकिस्तान की बात करते हैं तो पाकिस्तान एक ऐसे ख़त्ते में वाक़या है जहाँ कई किस्म के कदीम बाशिंदे विरसे में मिले हैं जो अपनी तरकीब और माशरती इक़दार के लिहाज से मुख्तलिफ़ सनफ़ाए हाय अदब के मालिक हैं। आर्या जो ज़ुबान बोलते थे वो आर्या कहलाती थी। आज भी इसकी मुख्तलिफ़ शाखें ईरान, अफ़ग़ानिस्तान, भारत और पाकिस्तान में फैली हुई हैं। मसलन पंजाबी, गुजराती, सिंधी, कश्मीरी, आसामी, नेपाली और आर्याओं की हिंदुस्तानी ज़ुबानें हैं। कोहिस्तानी, फ़ारसी, बलोची और पश्तो इनकी ईरानी ज़ुबानें हैं। मुश्तरका नस्ल और करीबी ज़बानों के बावजूद पाकिस्तान, भारत, ईरान और अफ़ग़ानिस्तान के बाशिंदों के मिजाज एक दूसरे से मुख्तलिफ़ हैं। बहुत इम्पोर्टेंट पॉइंट था जो भी हमने डिस्कस किया कि पंजाबी, गुजराती, कश्मीरी जो है, आसामी, नेपाली और आर्याई की जो ज़ुबानें वो हिंदुस्तानी हैं और जो कोहिस्तानी है, फ़ारसी, बलोची और पश्तो हैं, ये इनकी ईरानी ज़ुबानें हैं। ठीक है, पाकिस्तान की जो कौमी ज़ुबान है वो कौन सी वाली है, वो उर्दू है। इसके अलावा जो है ना वो बहुत सारी इलाकाई ज़ुबानें भी हैं। एक हम यहाँ पे देख लेते हैं कौन सी ज़ुबान है, कौमी ज़ुबान है और दूसरी कौन सी आ जाती है, इलाकाई ज़ुबानें। कौमी ज़ुबान तो उर्दू है, लेकिन जो इलाकाई ज़ुबानें हैं उसमें सिंधी, पंजाबी, बलूची, पश्तो, कश्मीरी, ब्राहवी और सराइकी वगैरह बोली जाती हैं और इनकी तालीम यूनिवर्सिटी की सतह तक दी जाती हैं। मुख्तलिफ़ ज़बानें होने के बावजूद पाकिस्तान के लोग जहाँ एक मज़हब की लड़ी में पिरोए हुए हैं, वहाँ इनमें एक रिश्ता ज़ुबान का भी है। ज़ुबान का ये बाहमी
رشتہ باہمی انحصار اور زبانوں کے اختلاط سے پیدا ہوا، جسے اردو کے نام سے جانا جاتا ہے۔ پھر ہمارے پاس آ جاتا ہے نیکسٹ، ہم دیکھتے ہیں جی سب سے پہلے اردو کی جو زبان ہے اس کو دیکھ لیتے ہیں۔ اردو جہاں ہمارے رابطے کی زبان کی حیثیت رکھتی ہے، وہاں یہ قومی تشخص کی علامت بھی ہے۔ اردو ترکی زبان کا لفظ ہے اور اس کے معنی ہے لشکر۔ جب جنوبی ایشیا میں مسلمانوں کی حکومت مضبوط ہوئی تو انہوں نے اپنے لشکروں میں مختلف علاقوں کے لوگ بھرتی کیے۔ ان میں عربی، ایرانی، ترکی، ہندوستانی، پنجابی، سندھی، پٹھان، بنگالی اور بلوچ وغیرہ شامل تھے۔ اب یہ جتنے مختلف علاقوں سے آئے ہوئے لوگ تھے، مختلف زبانیں بولتے تھے، اور ان کے آپس میں میل جول سے، بات چیت سے جو ہے وہ ایک نئی زبان پیدا ہوئی۔ چونکہ یہ زبان لشکر سے وابستہ لوگ بولا کرتے تھے، اس لیے اس کو اردو کا نام دیا گیا، اور اردو نے مختلف ادوار میں اپنے کئی نام تبدیل کیے۔ شروع میں اسے ہندوی، ہندی اور ہندوستانی کہا جاتا تھا، لیکن بعد میں جو ہے وہ اس کے نام جو سامنے آیا یہ ریختہ بھی کہلائی، اور اس کے بعد اردو معلیٰ اور اب صرف اردو کے نام سے پکاری جاتی ہے۔ یعنی کہ اردو زبان جو ہے اس کے مختلف نام رہے ہیں۔ کون کون سے؟ اس کو ہندوی بھی کہا جاتا تھا، ہندی، ہندوستانی، ریختہ، اردو معلیٰ، اور پھر آخر میں بالکل اس کا نام فائنل جو اب بولا جاتا ہے وہ اردو ہے۔ مختلف مراحل میں ناموں کی طرح اس کا ادبی آہنگ بھی بدلتا رہا۔ مثلاً امیر خسرو ہندی یا ہندوی کے قدیم شاعر گردانے جاتے ہیں۔ ریختہ کے دور میں مصرفی وغیرہ، اور اردو معلیٰ کے دور میں مرزا غالب اور ذوق وغیرہ مشہور ہیں۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ 1647 میں آگرہ کی بجائے شاہجہاں نے دلی کو اپنا دارالخلافہ بنایا، تو لشکری زبان بولنے والے اور دلی کی زبان بولنے والے ایک ہی بازار میں رہتے تھے۔ بادشاہ نے اس بازار کو اردو معلیٰ کے نام سے پکارنا تجویز کیا، لہٰذا وہاں بولنے والی جانے والی زبان کو اسی نسبت سے اردو معلیٰ یا زبان دہلوی کہا جانے لگا۔ یعنی کہ اس کا یہاں سے پس منظر کیا بن رہا ہے کہ اردو معلیٰ یا زبان جو دہلوی زبان ہے اس کو کیوں کہا جاتا تھا۔ جب یہ زبان دکن اور گجرات پہنچی تو اسے دکنی اور گجراتی کہا جانے لگا۔ اس کی مقبولیت کو دیکھ کر عمرا نے اس کی ترقی کے لیے خصوصی کوششیں کیں۔ اس طرح یہ بول چال کی سطح سے بلند ہو کر بہت جلد جو ہے نا وہ ادبی درجے تک پہنچ گئی۔ اردو غزل کا پہلا دیوان سلطان محمد قلی قطب شاہ والی گوال منڈی نے ترتیب دیا۔ دکن ہی کے ولی دکنی کا شمار بھی اردو کے ابتدائی شعراء میں ہوتا ہے۔ جن دکنی شعراء نے اردو ادب کا دامن وسیع تر کیا، ان میں مرزا محمد رفیع، سودا، میر تقی میر اور خواجہ میر درد شامل ہیں۔ دہلی اور دکن کے علاوہ اردو کی مقبولیت ریاست اودھ اور لکھنؤ میں بھی ہونے لگی۔ اس سرزمین پر غزل کے ساتھ ساتھ مرثیہ گوئی کے فن کا بھی فروغ ہوا، اور انیس و دبیر جیسے بلند پایہ شاعر جو ہے نا وہ اردو کو نصیب ہوئے۔ اب کیا آپ نے نا تھوڑی سی ہسٹری کے پوائنٹ آف ویو سے یہاں سے بھی اس کو ایز اے شارٹ کوشچن دیکھنا ہے۔ 19ویں صدی کے ابتدائی اشروں میں نظم کے ساتھ ساتھ اردو نثر کو بھی ترقی ملی۔ اس دور میں ذوق، بہادر شاہ ظفر اور مرزا غالب جیسے عظیم المرتب شاعر پیدا ہوئے۔ مرزا غالب کی غزل کے ساتھ ساتھ ان کی نثر بھی اردو ادب کا قیمتی سرمایہ ہے۔ 1857 کی جنگ آزادی کے بعد جنوبی ایشیا میں سیاسی و معاشرتی حالات میں نمایاں تبدیلی آئی، جس کے باعث تخلیقی اردو ادب نے ایک نیا جو ہے نا رخ وہ اختیار کر لیا۔ سر سید احمد خان نے علی گڑھ کالج قائم کیا، جس کی وجہ سے مسلمانوں کی معاشرتی ترقی کے ساتھ ساتھ اردو ادب میں نثر نے نمایاں ترقی حاصل کی۔ سر سید اور ان کے رفقا نے اردو نظم اور نثر پر نئے تجربات کیے اور اردو کو نئی جہتوں سے روشناس کرایا۔ اس دور میں قومی احساس اور درد جو ہے وہ کی حیثیت مجموعی طور پر پیدا ہوئی۔ اسی زمانے میں مولانا حالی نے مسدس لکھی اور مسلمان قوم کو جھنجھوڑ کر اپنے عظیم ورثے کا احساس دلایا۔ انہی ایام میں مولانا شبلی نے اسلامی تاریخ کو ایک نئے انداز میں پیش کیا۔ شاعر مشرق علامہ محمد اقبال جو ہیں
ان کے فلسفے اور شاعری کا سورج اس کے بعد طلوع ہوتا ہے۔ انہوں نے اپنی شاعری کے ذریعے پورے جنوبی ایشیا کے مسلمانوں کو یہ بات باور کرانے کی کوشش کی کہ مسلمان عظیم ثقافتی، تمدنی اور نظریاتی ورثے کے حامل ہیں۔ ان پر جو افتاد پڑی ہے، اس کا حل صرف یہی ہے کہ وہ اپنی خودی کو مضبوط کر کے نئے حالات و مشکلات کا مقابلہ کریں۔ اس کے علاوہ انہوں نے حقیقت سے بھی آگاہ کیا کہ مسلمان دنیا میں جہاں کہیں بھی ہیں وہاں باہم رشتے میں منسلک ہیں اور اس طرح ان کی حیثیت ایک امت واحدہ کی جیسی ہے۔ ان کو چاہیے کہ وہ متحد ہو کر مختلف قوتوں کا مقابلہ کریں۔ علامہ اقبال نے اپنی شاعری اردو اور فارسی دونوں زبانوں میں کی۔ ان کی شاعری عوام میں اتنی مقبول تھی کہ بعض لوگ ان کی طویل نظمیں بھی یاد ہوتی تھیں۔ علامہ اقبال کے بعد جدید ادب کے زیر اثر اردو ادب میں ترقی پسند تحریک کا آغاز ہوا۔ اس میں عافیت پسندی کے رجحان پر زور تھا۔ تحریک آزادی کے دوران اور قیام پاکستان کے بعد اردو ادب کی ترقی میں ایک آزاد اور اعتماد کی فضا قائم ہوئی، جس میں مختلف ادیبوں نے اپنے اپنے اصناف سخن نمایاں کام کیے۔ ان میں اردو شاعری، اردو ناول نگاری، ڈرامہ نویسی، افسانہ نویسی اور تحقیق و تنقید شامل ہیں۔ تو اب یہ جو اردو کے پوائنٹ آف ویو سے جو آپ نے یاد کرنا ہے، جتنے پیراگرافز ہیں نا گرلز، آپ نے اس کو ایک سیپریٹ پوائنٹ کی فارم میں جو ہے نا اس کو پریپیئر کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اپنا خیال رکھیے گا۔ اپنی اسائنمنٹ جو ہے جن گرلز نے ابھی تک نہیں بھجوائی وہ مجھے بھجوا دیں، اور اس کو یاد بھی کرنا ہے آپ نے۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔